یہ غزل میں نے عظیم بھائی آپ کے جشن میں پڑھی جی, وہ بھی پڑھوں گا اس غزل کے چلشے ملاحظہ کیجیے, آپ کے سنے ہوئے نہیں ہوں گے, آپ لوگ اللہ والے لوگ ہیں, غزل کے مشاعروں میں نہیں آتے, ہمارے خوش نصیبی کہ آج آپ کے درمیان حاضری کا شرف حاصل ہوا. غزل کے چلشا بالکل, بہت شکریہ, بہت خوشگوار ہیں. لاکھ خوف تاری ہو زلزلوں کے آنے کا, لاکھ خوف تاری ہو زلزلوں کے آنے کا, لاکھ خوف تاری ہو زلزلوں کے آنے کا, سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا, سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا, لاکھ خوف تاری ہو زلزلوں کے آنے کا. بہت شکریہ, ملاحظہ فرمائے, ہمارا سائنسدان 1400 سال کے بعد پہلے آسمان تک پہنچا, میرے سرکار 1400 سال قبل وہاں پہنچے جہاں جبریل امین نے بھی کہا کہ اب میرے بس کی بات نہیں. وہ عظیم شخصیت ہم کو یاد آتی ہے, ذکر جب بھی ہوتا ہے آسماں پہ جانے کا, ذکر جب بھی ہوتا ہے آسماں پہ جانے کا, سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا. سماعت فرمائیں گا کہ شیر بھی عظیم بھائی آپ کے حوالے سے تمام قوم کی نظر, میرے سرکار کا ارشاد گرامی ہے قیامت تک کے لیے دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, حدیث اور قرآن میں پیش کرتا ہوں. تم حدیث و قرآن میں راہ خیر کو ڈھونڈو, تم حدیث و قرآن میں راہ خیر کو ڈھونڈو, ختم ہو چکا ہے باب انبیاء کے آنے کا, ختم ہو چکا, تم حدیث و قرآن میں راہ خیر کو ڈھونڈو, تم حدیث و قرآن میں راہ خیر کو ڈھونڈو, ختم ہو چکا آنے کا, سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا. ملاحظہ فرمائے حضرات, اہل علم و دانش کا مجمع ہے, ایک فلسفہ مذہب اسلام کا پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, ملاحظہ کیجیے گا قبلہ. مر کے بھی نہیں مرتے ہم جگہ بدلتے ہیں, مر کے بھی نہیں مرتے ہم جگہ بدلتے ہیں, مر کے بھی نہیں مرتے ہم جگہ بدلتے ہیں, خواب دیکھتے رہنا تم ہمیں مٹانے کا, مر کے بھی نہیں مرتے ہم جگہ بدلتے ہیں, مر کے بھی نہیں مرتے ہم جگہ بدلتے ہیں, خواب دیکھتے رہنا
تم ہمیں مٹانے کا سلسلہ نہ چھوڑیں گے, ہم بھی گھر بنانے کا. علی بھائی میں نے اس میں ایک شعر کا اضافہ کیا ہے, وہ آپ کی نظر بلائے گا کنے کا سبلا. سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا, جس کے فیض سے ساری کائنات روشن ہے. بلائے گا کنے کا, جس کے فیض سے ساری کائنات روشن ہے. کام کر رہا ہے وہ بکریاں چرانے کا, کام کر رہا ہے وہ بکرا, جس کے فیض سے ساری کائنات روشن ہے. سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا, لاکھ خوف تاری ہو زلزلوں کے آنے کا. غزل کا مقطع آپ سب اہل علم ہیں, میرے سرکار کا ایک واقعہ ہے. ایک جوڑی سر پر بوجھ لیے جا رہی تھی, سرکار نے اس بوڑھی سے فرمایا کہ تمہارا بوجھ میں اپنے سر پر لے لوں. بوڑھی بہت خوش ہوئی, انہوں نے کہا تم میری مدد کر رہے ہو, میں تمہیں بہت اچھی بات بتاؤں گا. آپ نے بوجھ اپنے سر پر رکھا, بوڑھی کو اس کی جگہ تک پہنچایا. جب چلنے لگے تو بڑی بھی نے کہا کہ تم مجھے بہت اچھے انسان لگ رہے ہو, تم نے میری مدد کی, میں تمہیں ایک بہت اچھی بات بتانا چاہتی ہوں. میرے سرکار نے کہا بتائیے. بڑی بھی نے آپ کو بتایا کہ دیکھو یہاں ایک محمد نام کا شخص ہے, اس سے کبھی نہ ملنا, اس لیے کہ جو اس سے ملتا ہے اسی کا ہو جاتا ہے. میرے سرکار نے کہا ٹھیک ہے بڑی بھی, آپ جو کہہ رہی ہیں صحیح کہہ رہی ہوں گی. چلنے لگے, بڑی بھی نے کہا اچھا نام نہیں بتایا تم نے, تو میرے آپا نے بتایا کہ میں وہی محمد ہوں جس کا آپ سے. یہ سننا تھا کہ وہ بوڑھی کے قدموں میں گر کے ایمان لے. حضرات اتنا بڑا مجمع ہے, خدا کے لیے لوگوں تک یہ بات پہنچائیے کہ اسلام اس طرح پھیلا, نفرتوں سے نہیں پھیلا, اخلاق کے کردار سے. جس کے فیض سے ساری کائنات روشن ہے, کام کر رہا ہے وہ بکریاں چرانے کا, سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا. کامیاب ہوتے ہیں ایسے لوگ ہی ماں جس, کامیاب ہوتے ہیں ایسے لوگ ہی ماجد, جو دلوں میں رکھتے ہیں درد اس زمانے کا, جو دلوں میں رکھتے ہیں درد اس زمانے کا. سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا, لاکھ خوف تاری ہو زلزلوں کے آنے کا. بہت بہت شکریہ.